आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप बखैर खूबी होंगे और हमारे वीडियोस बाकायदगी से देख रहे होंगे। नाज़रीन, असीरान आले मोहम्मद को कूफा से शाम तक ले जाए जाने के सफ़र के दौरान जो मंजिलें, शहर और वाक़यात कुतुब तारीख़ में दर्ज किए गए हैं, हमारी कोशिश है कि वो मनाजिल व मुकामात की तारीख़, जुग्राफिया और महल वक़ू से ना सिर्फ आपको आगाह करें बल्कि यहाँ पेश आने वाले वाक़यात की मुकम्मल तफसील निगारी भी करें ताकि आपके इल्म और मालूमात में इजाफ़ा हो। नाज़रीन, आज की वीडियो की तैयारी में हमने मंदरजा झैल किताबों से मदद ली है। रमज़ुल मुसीबा सैयद महमूद दैसुरखी की तसनीफ़ है। सहीफ़ा करबला जो अली नज़री मुनफरिद की तसनीफ़ है। सीरत सैयदुश शुहदा जिसके मुसन्निफ़ अम्मादुद्दीन इस्फ़हानी हैं। फतूहुल बलिदान जो कि मशहूर बलाज़री की किताब है। माजमुल बलिदान याकूत हमवी की किताब है। मदीना से मदीना तक और इब्ने बतूता की सफ़रनामा और फरहाद मिर्ज़ा की कमकामुज़ ज़ख़ार और रियाजुल कुद्स। तो नाजरीन, आइए चलते हैं अब अपने आज के वीडियो की तरफ। हलब से निकलने के बाद शिम्र असीरान आले मोहम्मद को लेकर मारतुन नोमान पहुंचा। मारतुन नोमान एक कस्बा है जो कि हम्मात या जिसे हम्मा भी कहते हैं और हल्ब के दरमियान वाक़े है। यहाँ असीरान आले मोहम्मद की निस्बत से कोई ख़ास वाक़या तारीख़ ने रकम नहीं किया। यजीद का लश्कर यहाँ रात भर रुका और यहाँ के लोगों ने बकरे ज़िबा करके लश्कर की दावत की। यहाँ असीरान आले मोहम्मद को एक रात के लिए कैद रखा गया और सुबह को लश्कर यहाँ से अगली मंजिल की तरफ कूच कर गया। इस जगह मारतुन नोमान का नाम नोमान बिन बशीर की वजह से पड़ा। नोमान बिन बशीर अंसारी के बेटे की कब्र इस कस्बे में है। नीज़ खलीफा उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने मारतुन नोमान के मुज़ाफ़ात में एक कलीसा के राहिब से ज़मीन का एक टुकड़ा ख़रीद कर वसीयत की थी कि वफ़ात के बाद उनको यहाँ दफन किया जाए। लिहाजा उनकी वफ़ात के बाद उन्हें यहाँ दफन किया गया। ताहम उनकी ज़ौजा की कब्र भी उनके साथ ही है। दाइश के कुछ साल पहले के हमलों के दौरान दहशतगर्दों ने उमर बिन अब्दुल अजीज़ और उनकी ज़ौजा की कब्रें खोद कर उसमें आग लगा दी थी और इमारत को भी शदीद नुकसान पहुंचाया था। अब मारतुन नोमान शाम का एक ज़िला है जिसकी आबादी दाइश के हमलों से पहले 3.5 लाख से ज़्यादा थी। दाइश से शामियों की जंग के बाद मारतुन नोमान खंडर बन गया था और लोगों की कसीर तादाद यहाँ से महफूज मकामात पर मुंतकिल हो गई थी। मारतुन नोमान की पैदावार में इंजीर और पिस्ता काबिल ज़िक्र है। इससे जाहिर होता है कि यहाँ का मौसम सर्द है। यहाँ बहरे मुर्दार यानी डेड सी के निवादरात का एक अजायब घर भी है। 1047 ईस्वी में यहाँ से नासिर खुसरो का गुजर हुआ जिसके मुताबिक ये एक छोटा सा कस्बा था जिसके गिर्द पत्थर की दीवार थी, यानी ये फसीली शहर था। 1355 ईस्वी में यहाँ से इब्ने बतूता का गुजर भी हुआ जिसने इसको उस वक्त का एक छोटा सा गांव बताया था। मारतुन नोमान की मंजिल पे रात गुजारने के बाद यजीद का लश्कर असीरान आले मोहम्मद को लेकर शीर्स की मंजिल पर पहुंचा। ये एक छोटा सा कस्बा था जो कि मारतुन नोमान और हम्मात के दरमियान वाक़ था। इस कस्बे में एक बहुत ज़ईफ़ बुज़ुर्ग रहते थे। उन्होंने जब असीरान आले मोहम्मद को देखा तो पहचान गए और कस्बे के लोगों को बताया कि इन लईन यजीदियों ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और दूसरे लोगों को शहीद कर दिया है और ये सर फातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के लख्ते जिगर का है। ऐ लोगो, इन मरदूदों को सबक सिखाओ और इनको भी जलील करो। ये सुनना था कि लोग बरहम हो गए और अपना असलहा निकाल कर यजीदियों से जंग शुरू कर दी। तरफैन में बहुत शदीद लड़ाई हुई और अहले शीर्स के 5 अफराद शहीद जबकि यजीदियों के 86 अफराद मौत के घाट उतर गए। शिम्र ने जब ये सूरत हाल देखी तो लश्कर और असीरान आले मोहम्मद को लेकर शीर्स से निकल गया। बीबी उम्मे कुलसूम सलामुल्लाह अलैहा ने पूछा कि इस जगह का नाम क्या है, तो उन्हें बताया गया कि ये शीर्स है। तो बीबी ने उनके हक में दुआ फरमाई, खुदावंदा इस शहर के पानी को शीरी बना और इस शहर के नर्ख अर्जा फरमा दे और जालिमों से महफूज रख। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने उस मकाम यानी शीर्स पर नमाज भी अदा फरमाई थी। ताहम इस गैर मुतवक्का सूरत हाल के पेश नज़र यजीदियों ने नज़दीक ही के एक मुकाम कुफ्र ताब की तरफ कूच किया। कुफ्र ताब एक छोटा सा किला था। इस किला के लोगों को
جب اس بابت معلوم ہوا تو انہوں نے بھی قلعے کا دروازہ بند کر لیا اور کہا کہ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے اور ان کے ساتھیوں کو پیاسا شہید کیا، ہم ان کو پانی تک نہیں دیں گے۔ یہاں سے مایوس ہو کر یزیدی مقام سیبور کی طرف اسیران کربلا کو لے کر گئے، لیکن لوگوں نے یہاں بھی ویسا ہی استقبال کیا، بلکہ کتاب کمقام الزخار کے مطابق یہاں کے لوگوں نے جوش میں آ کر یزیدیوں پر حملہ کر دیا تاکہ سرحائے مقدسہ اور اسیران آل محمد کو ان لعینوں کے قبضے سے آزاد کروا لیں۔ لہٰذا لڑائی ہوئی اور دونوں طرف کے کچھ لوگ مارے گئے۔ مجبوراً یہاں سے بھی شمر کو لشکر کو لے کر کوچ کرنا پڑا اور ہمات اور حمص کی طرف جانا پڑا۔ ناظرین، ہمات موجودہ دور میں شام کا چوتھا بڑا شہر ہے۔ مقامی زبان میں اسے ہمہ بھی کہا جاتا ہے۔ اسیران آل محمد کو جب ہمات میں لایا گیا تو اہل ہمہ شہر کے دروازے بند کر کے فصیل پر چڑھ گئے اور یزیدیوں پر خوب لعنت ملامت کے ڈونگرے برسائے۔ پھر ان نجس ملائین سے جنگ کرنے کے لیے اپنے گھوڑوں پر سوار ہو گئے اور کہا کہ جب تک ہم میں سے ایک فرد بھی باقی ہے تم اس وقت تک ہمارے شہر میں داخل نہیں ہو سکتے، اور یہاں اہل بیت کی بے حرمتی ہم قطعاً نہیں ہونے دیں گے۔ لہذا شمر یہاں بھی نہ رکا اور ہمات شہر سے باہر ہی قیام کیا۔ شیخ عباس قمی نے اپنی کتاب نفس المہموم میں قدیم کتب مقاتل کے حوالے سے اسی مقام کے بارے میں ایک غیر واضح اور مجہول طرز پر ایک واقعہ لکھا ہے کہ ایک شخص حج کے سفر کے دوران ایک جگہ رکا اور ایک مسجد میں گیا۔ مسجد کی دیوار پہ پردہ لٹکا ہوا تھا۔ وہ پردہ جب اس آدمی نے ہٹایا تو دیکھا کہ دیوار کے ایک پتھر پہ کٹے ہوئے گلے اور گردن کی شریانوں کا نشان ہے جس میں سے خون نکل کر جم چکا ہے۔ مسجد کے خادم نے اسے بتایا کہ جب یزیدی لشکر امام علیہ السلام کے سر اقدس کو لے کر دمشق جا رہا تھا تو اس جگہ ایک پتھر پہ سر اقدس کو رکھا، جس کی وجہ سے یہ نشان بن گیا، اور اس مسجد میں بغیر وقفے کے تلاوت کی آواز بھی آتی رہتی ہے، جبکہ تلاوت کرنے والا نظر نہیں آتا۔ ہر سال جب شب عاشور آتی ہے تو اس پتھر سے ایک نور نکلتا ہے اور مسجد منور ہو جاتی ہے، لوگوں کا ہجوم ہو جاتا ہے اور لوگ یہاں ذکر حسین کرتے اور روتے ہیں۔ پھر شہادت کے وقت اس پتھر سے خون نکلتا ہے اور شہادت کا وقت گزرنے کے بعد خون جم کر خشک ہو جاتا ہے۔ ناظرین، اصل واقعہ صاحب ریاض القدس نے تحریر کیا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ جب میں زیارات کے سلسلے میں ہمات پہنچا تو مجھے قبا گنبد کو کہا جاتا ہے، قبا مبارک کی دیوار پر ایک پردہ نظر آیا۔ جس وقت وہ پردہ ہٹایا تو پردے کے پیچھے مجھے ایک سفید پتھر نظر آیا جس پر خون منجمد ہو چکا تھا۔ میں نے غور سے دیکھا تو پتھر پر گلوئے مبارک کی شریانوں تک کے نشان موجود تھے۔ میرے پوچھنے پر خادم نے بتایا کہ اس پتھر پر امام حسین علیہ السلام کا سر اقدس رکھا گیا تھا جس کا نشان آج تک موجود ہے، اور میں اکثر اس پتھر سے رات کے وقت تلاوت کی آواز سنتا ہوں۔ ہر شب عاشور اس پتھر سے ایک نور خارج ہوتا ہے جس سے چراغوں کی روشنی کی ضرورت نہیں رہتی۔ اہل شہر یہاں جمع ہو کر ماتم کرتے ہیں۔ روز عاشور اس پتھر سے خون جاری ہو جاتا ہے۔ اسی پتھر کی تاریخ کے بارے میں سید جعفر الزمان صاحب نے اپنی کتاب مجالس المنتظرین میں تفصیل فراہم کی ہے جو مندرجہ ذیل ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ عبد الملک بن مروان کے دور میں مرجع خلائق ہونے کی وجہ سے یہ پتھر موصل کے مقام خولان مشہد النقطہ سے اٹھا کر غائب کر دیا گیا۔ پھر بہت عرصے کے بعد دیلم کے شاہان بویا کے کسی دور میں اس پتھر کو تلاش کروا کے اس کے لیے ہمات میں ایک گنبد و مسجد تعمیر کروائی گئی، اور پھر شاہانہ طور پر اس مسجد کی ایک دیوار میں اسے نصب کیا گیا۔ اس مقام کو راس الشریف کہا جاتا ہے۔ یہاں ایک مسجد ہے جس کا نام راس الحسین ہے۔ کبھی اس سے ملحق ایک خوبصورت باغ بھی ہوا کرتا تھا۔ ناظرین، حماد کا نام حمص بن مہران بن جان کی بیوی کے نام پر حمہ پڑا۔ حمہ شامی عربی زبان میں بیوی کو کہا جاتا ہے۔ اسیران آل محمد کے یہاں لائے جانے کے دور میں اس شہر کی فصیل میں 9 دروازے تھے۔ یہاں بڑے بازار اور دکانیں تھیں جن پر زیادہ تر خواتین کی ضروریات کا سامان بکتا تھا، لہٰذا اس شہر کی ایک وجہ تسمیہ یہاں پر خواتین کے سامان کی فروخت بھی ہے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ وہ خواتین و حضرات جنہوں نے ابھی تک ہمارا چینل بلینڈ آف ہسٹری سبسکرائب نہیں کیا، ان سے درخواست ہے کہ نہ صرف وہ ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، بلکہ ہمارے چینل کو اپنے عزیزوں اور دوستوں سے متعارف بھی کروائیں۔ آپ کا بے حد شکریہ۔ السلام علیکم۔